यकम हिजरी हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की वफ़ात और तदफ़ीन का दिन है। तो उसके हवाले से मैं कुछ बात करना चाहता था। 23 हिजरी को, मैं तो बहुत शॉर्ट कर रहा हूँ, तो पूरी दास्तान है। उमर एक शख्स नहीं है, उमर एक उम्मत है, उम्मत। तो वो आपने दुआ मांगी थी हज से वापसी पर कि या अल्लाह कब्र सिन्नी वज़ाउफ़त क़ुव्वती वरक़्क़ अज़्मी फ़क़बिज़नी इलैक। या अल्लाह मेरी हड्डियाँ बूढ़ी हो गई, मेरी हिम्मत कमज़ोर हो गई और मुझसे अब ये खिलाफत का बोझ उठाया नहीं जाता, मुझे वापस बुला ले। तो जब आप पहुँचे हज के बाद, तो अबू लोलो मजूसी था, हज़रत मुग़ीरा बिन शोबा का ग़ुलाम। ये नहावंद की जंग में कैद हुआ था और फिर मुग़ीरा बिन शोबा के हिस्से में आया था। तो आया हज़रत उमर के पास कि ये मुग़ीरा रज़ी अल्लाह अन्हु मुझसे ज़्यादा टैक्स लेता है। तो आपने उनको भी बुला लिया और उससे पूछा तो क्या काम करता है। उन्होंने कहा मैं लोहे का काम करता हूँ, लकड़ी का काम करता हूँ, पत्थर का काम करता हूँ। एक आध कोई और बताया कि तुम तो बहुत कारीगर आदमी हो, तो ये तो बिल्कुल मामूली से चंद दिरहम है, तो ये ज़्यादा नहीं है, सही है। तो फिर आपने पूछा तो चक्की बना लेता है? कहा बना लेता हूँ। कहा मेरे लिए भी एक चक्की बना। कहने लगा ऐसी बनाऊँगा कि दुनिया भर उससे देखेगी। तो जब वो चला गया तो आपने फरमाया कि मुझे कत्ल की धमकी दे के जा रहा है। तो साहबा ने कहा फिर हम इसको पकड़ लेते हैं। कहा तो फिर मुझे शहादत कैसे मिलेगी? तो 23 तारीख को, 23 ज़ुल्हज, 26 ज़ुल्हज, 23 तो हिजरी थी, 26 ज़ुल्हज आप फजर की नमाज के लिए आए तो वह मिंबर के पीछे छुपा हुआ था और खंजर दोहरी धार का था। जब आपने नमाज शुरू की तो उसने निकलते ही एकदम तेज़ी से 6 वार किए। एक वार पेट में लगा जिससे आंतें फट गईं, तो आप गिर पड़े। गिरते गिरते आपने कहा अब्दुर्रहमान नमाज पूरी कराओ, नमाज पूरी कराओ। तो वो जब भागा तो उसके पीछे सहाबा भागे, तो उसने रास्ते में आने वाले दाएं बाएं वालों पर हमले किए। उनमें 6 सहाबा और शहीद हो गए, 6 ज़ख्मी हो गए। फिर सहाबा ने उसके ऊपर से चादर फेंकी। चादर में जब वो घिर गया तो उसने अपने ही उसी खंजर से अपनी गर्दन काट ली और हराम की मौत मरा। और वैसे ही वो कुफर के रास्ते पर था। तो फिर सहाबा ने उसको मदीने के बाहर एक जगह जाके फेंक दिया और उसमें उसकी मैयत को डाल दिया। तो हकीम ने आपको दूध पिलाया तो आंतों से बाहर निकल गया। तो उसने कहा उमर का काम ख़त्म हो गया। तो गशी तारी होती थी, नमाज का वक्त होता था, बेटा उठाता था नमाज। कहते हाँ, इस्लाम में उसका कोई हिस्सा नहीं जो नमाज ना पढ़ता, नमाज अदा फरमाते। फिर महसूस हुआ कि मेरा अब आखिरी वक्त है, तो अपने 6 आदमियों की शुरा बनाई कि ये वो लोग हैं जिनसे अल्लाह के नबी राज़ी थे, इसमें से जिसको चाहें अमीर बना लें। हज़रत ज़ुबैर, हज़रत तलहा, हज़रत साद बिन अबी वक़ास, अब्दुर्रहमान बिन औफ़, अबू उबैदा बिन जर्राह और हज़रत अली बिन अबी तालिब। तो अबू उबैदा नहीं, हज़रत सईद बिन ज़ैद और हज़रत अली बिन अबी तालिब। अबू उबैदा तो शहीद हो चुके थे। कि इनमें से अगर 3 एक तरफ हों, 3 एक तरफ हों, नहीं अगर 4 एक तरफ हों, 2 एक तरफ हों, तो जिस तरफ 4 हों उसको अमीर बना दिया जाए। शोर करे तो उसकी गर्दन उड़ा देना। तो एक ने कहा अपने बेटे का नाम भी लिख दें, वो भी तो इस काबिल है। कहा बनु तैम के लिए इतना ही काफ़ी है कि उनका एक आदमी खिलाफत का बोझ उठाता हुआ मर जाए, मैं किसी और पर यह बोझ नहीं डालना चाहता। तो हज़रत अली और हसन अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाए हाल पूछने। तो देखा तो घबराहट थी। फरमाया मौत से घबरा रहे हो? कहा नहीं, मा बादल मौत, मौत के बाद जो होने वाला है उससे घबरा रहा हूँ। कहा नहीं, ना घबराओ, मैंने इन अपने कानों से सुना है, सैयदा कहूल अहल जन्ना अबू बकर व उमर। जन्नत में तो सारी जवान होंगे, लेकिन जो बड़ी उम्र पा के फिर जवान होकर जन्नत में गए, जैसे सैयदा शबाब अहल जन्ना अल हसन वल हुसैन, जन्नत के नौजवानों के सरदार हैं हसन और हुसैन अलैहिमुस्सलाम, जो जवानी में मर गए। जैसे मेरा बच्चा मेरे हाथों चला गया, कब्र में सो गया जवानी में, ऐसे अहले ईमान के सरदार हैं हसन और हुसैन। और जो बड़ी उम्र लेकर मरे वो भी वहाँ जवान होंगे, लेकिन उनके सरदार हैं अबू बकर और उमर। तो आपने हज़रत उमर ने फरमाया क़यामत के दिन गवाही दोगे? कहने लगे मैं भी गवाही दूंगा, मेरा बेटा हसन भी गवाही देगा। आखिरी दिन यकम मुहर्रम 26 को आपको ज़ख़म लगे, 26, 27, 28, 29 का महीना था। 4 दिन आप इस तकलीफ़ में रहे। तो 29 को आपने अपने यकम को आपने अपने बेटे अब्दुल्ला बिन उमर से फरमाया कि जाओ और हज़रत आयशा से पूछ के आओ
کہ میرا باپ عمر اپنے ساتھیوں کے ساتھ قبر کی جگہ چاہتا ہے، اور امیر المومنین نہ کہنا اب میں امیر المومنین نہیں ہوں، اب میں عمر ہوں، اجازت ملے تو دفن کر دینا، نہ ملے تو بقیع میں جا کر ڈال دینا۔ انہوں نے واپس آ کر حضرت عائشہ سے جا کے پوچھا تو وہ رو رہی تھی بیٹھ، جب انہوں نے سنا تو فرمانے لگیں یہ جگہ تو میں نے اپنے لیے رکھی تھی لیکن عمر مجھ سے زیادہ حقدار ہے، اجازت۔ تو واپس آیا اور کہا ابشر یا ابتا، بابا آپ کو بشارت ہو، اللہ کے اماں جان نے اجازت دے دی۔ کہا بیٹا پھر بھی جب میں مر جاؤں اور جنازہ اٹھاؤ تو اندر نہ لے جانا، باہر رکھ کے اندر پوچھنا کہ کیا ہم لے آئیں، اگر اس وقت بھی اجازت دیں تو پھر اندر لے جانا، ابھی ہو سکتا ہے میرے شرم میں انہوں نے یہ اجازت دی ہو۔ تھوڑی دیر کے بعد ابن عمر نے آپ کا سر اپنی گود میں لے لیا اور ان کو سہلانے لگے، تو ان کو محسوس ہوا کہ شاید اب وقت قریب ہے، تو فرمایا کہ عبداللہ میرا سر زمین پہ ڈال دیں، مجھے زمین پہ رکھ دیں۔ تو انہوں نے یہاں سے یہاں رکھ لیا، تو ان کو سخت ڈانٹ، وہی حق تیرا ستیہ ناز ہو، میں کیا کہہ رہا ہوں، مجھے زمین پہ ڈال دیں۔ تو انہوں نے زمین پہ ڈال دیا، تو انہوں نے ایسے زمین پہ اپنا سر ماتھا رکھا اور یوں کر رہے تھے ایسے، اور ساتھ سے کہہ رہے تھے ویل لک یا عمر ان لم یغفر لک ربک، اے عمر تیرے لیے ہلاکت ہے اگر تیرے اللہ نے تجھے معاف نہ کی۔ اور یہ کون ہے؟ میرے نبی نے فرمایا وزیرائے فی الارض ابو بکر و عمر و وزیرائے فی السماء جبریل و میکائیل، میرے دو وزیر دنیا میں ہیں ابو بکر اور عمر، اور میرے دو وزیر آخرت میں ہیں جبریل و میکائیل۔ اور ایک دفعہ مسجد میں داخل ہوئے، آپ کے ادھر ابو بکر تھے ادھر عمر تھے، سامنے صحابہ تھے، فرمایا ہمیں دیکھ رہے ہو؟ کہ جی ہاں۔ کہ قیامت کے دن بھی میں ایسے ہی اٹھایا جاؤں گا کہ میرے سیدھے ہاتھ پہ ابو بکر ہوگا اور میرے الٹے ہاتھ پہ عمر ہوگا۔ پھر آپ نے فرمایا اگر میں لو کان بعدی نبی لکان عمر، میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتا۔ پھر فرمایا میں نے جنت میں ایک محل دیکھا بہت خوبصورت، تو میں نے فرشتے سے پوچھا یہ کس کا ہے؟ انہوں نے کہا یہ قریشی کا ہے۔ تو آپ نے سوچا کہ اتنا عالی شان محل تو میرا ہی ہوگا، نبی کا، میں بھی تو قریشی ہوں۔ فذهبت لأدخله، میں جانے لگا تو فرشتے نے کہا یا رسول اللہ انه لعمر بن الخطاب، یہ آپ کے غلام عمر بن خطاب کا محل ہے، آپ اپنی زندگی میں بتلا رہے ہیں یہ سارا کچھ۔ تو کہنے لگے عمر تیرا غصہ یاد آ گیا؟ تو میں اندر نہیں گیا، ورنہ جی تو چاہتا تھا کہ اندر جا کے دیکھتا۔ تو عمر رونے لگے یا رسول اللہ اب علیکا اغار یا رسول اللہ، کبھی میں آپ پہ بھی ناراض ہو سکتا ہوں یا رسول اللہ۔ 3 مقامات قرآن میں ایسے ہیں جو حضرت عمر کے کہنے پر چاہنے پر وحی اتاری گئی۔ اور آخر میں کیا کہہ رہے ہیں ویل لک یا عمر ان لم یغفر لک ربک، عمر تیرے لیے ہلاکت ہے اگر تیرے رب نے معاف نہ کیا۔ ایک دفعہ آپ نے حضرت حفصہ کو ایک طلاق دے دی تو فوراً جبریل آ گئے کہ یا رسول اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں حفصہ سے رجوع فرمائیں، یہ آپ کی جنت میں بھی بیوی ہے، ہم نے طے کر دیا ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ اس طلاق سے میرے بندے عمر کو بہت تکلیف ہوگی تو میں اسے تکلیف میں نہیں دیکھنا چاہتا، آپ رجوع فرمائیں۔ تو اس میں ایک وجہ حضرت عمر کا دکھ بھی شامل تھا کہ آسمانوں سے حضرت عمر کی دلداری کے لیے حکم آ رہا ہے، اللہ کے نبی کی منشا طلاق کی تھی، تو یہ کہہ دیا ویل لک یا عمر ان لم یغفر لک رب، عمر تیرے لیے ہلاکت ہے اگر اللہ نے معاف نہ کیا، جان نکل گئی۔ اور پھر یہ وصیت فرمائی تھی میرا جنازہ صہیب پڑھائے گا، ان 6 میں سے کوئی نہیں پڑھائے گا، صہیب پڑھائے گا۔ تو اسی 1 محرم کو آپ کی وفات ہوئی، اسی دن آپ کو غسل دیا گیا، حضرت صہیب نے جنازہ پڑھایا، جنازہ اٹھایا گیا، پورے مدینے میں ایک ماتم تھا اور آہ و بکا تھی۔ اس دن آسمان بھی رو رہا تھا اور مدینے کے پہاڑ بھی رو رہے تھے، اور شاید فرشتے تو خوش ہو چکے، وہاں تو جاتے ہیں تو خوشی ہوتی ہے۔ تو جنازہ اٹھایا گیا اور دروازے کے سامنے رکھا گیا، اور آپ کے بیٹے عبداللہ بن عمر نے دروازے پر دستک دی، یا ام المومنین، اے ایمان والوں کی ماں، میرا باپ دروازے پر حاضر ہے اور اندر آنے کی اجازت چاہتا ہے۔ تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ نے چادر اٹھائی، روتے ہوئے فرمایا مرحبا بعمر، عمر کے لیے مرحبا ہو، اور آپ کے اندر لے جایا گیا، اور ابو بکر کے برابر آپ کی قبر کھودی گئی۔ اور جس وقت آپ کو غسل دے کر چارپائی پہ لٹایا گیا تھا تو عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کسی نے میرے کندھے پہ ہاتھ رکھا، میں نے پیچھے مڑ کے دیکھا تو حضرت علی تھے اور رو رہے تھے اور کہہ رہے تھے اے عمر مجھے پتہ تھا تو یہیں جائے گا، تو اس جگہ کے علاوہ کہیں بھی نہیں جا سکتا تھا، کہ میں نے ہزاروں دفعہ سنا میں ابو بکر اور عمر گئے، میں ابو بکر اور عمر آئے، میں ابو بکر اور عمر اندر گئے، میں ابو بکر اور عمر باہر آئے، اتنی کثرت سے میں نے تیرا نام نبی کے ساتھ سنا کہ مجھے یقین تھا یہی جگہ تیرے لیے ہے۔ تو اللہ نے
آپ کو اپنے نبی کے پہلو میں ابوبکر کے ساتھ آپ کی قبر بنی، ایک قبر کی جگہ اب باقی ہے جہاں حضرت عیسیٰ علیہ السلام آ کے دفن کیے جائیں گے۔ تو یہ مختصر سا میں نے بیان کیا ہے، ورنہ اس پر تو کتنے ہفتے بیان ہو سکتا ہے کہ پھر امت نے ایسا خلیفہ نہ دیکھا، نہ کوئی ان جیسا پیدا ہوا، نہ ان جیسا کسی نے دیکھا۔